بند نمبر تین کے مشکل الفاظ کے معنی. ازل وہ زمانہ جس کی ابتدا نہیں, ذات قدیم ایسی ہستی جس کی ابتدا نہ ہو. شمیم خوشبودار ہوا, بوئے گل پھول کی خوشبو. صاحب الطاف امین سب کے لیے یکساں مہرباں ہونے والی ذات یعنی اللہ تعالی. نسیم ہوا, جمعیت خاطر دل کی تسلی. تھی تو موجود ازل سے ہی تیری ذات قدیم, پھول تھا زیب چمن پر نہ پریشان تھی شمیم. شرط انصاف ہے اے صاحب الطاف امین, بوئے گل پھیلتی کس طرح جو ہوتی نہ نسیم. ہم کو جمعیت خاطر یہ پریشانی تھی, ورنہ امت تیرے محبوب کی دیوانی تھی. تشریح, جب انسان نے دیکھا کہ عرش پر رہنے والوں کی گفتگو ختم ہو چکی ہے اور اب اللہ خود مخاطب ہے اور تسلیم کر رہا ہے کہ تیرے شکوے کا انداز مجھے اچھا لگا ہے, تو پھر انسان بولنے لگا, اے اللہ ہم جانتے ہیں کہ تو اس وقت بھی موجود تھا جب یہ کائنات نہ تھی. ہم اس بات سے بالکل انکاری نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود تیری ذات اس پھول کی طرح تھی جس کے ارد گرد ہوا نہیں ہوتی, اور اگر پھول کے گرد ہوا نہ ہو تو اس کی خوشبو کسی صورت نہیں پھیل سکتی. یعنی اس وقت جب تیرے سوا کوئی نہ تھا, تب تیری تمام صفات کی رونمائی ممکن نہ تھی. اور پھر دوسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ اے سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک برتنے والے, ہمیں دیکھ, اگر تو پھول ہے تو ہم مسلمان ہوا ہیں, اور ہوا کے بغیر پھول کی خوشبو کسی صورت نہیں پھیل سکتی. ہمیں فکر تھی تو تیرے نام کی, یہ ہم ہی تھے جنہوں نے ہر طرف تیرا نام پھیلایا اور دنیا میں تجھے ہر چیز اور جنس کا مالک قرار دیا. جب ہم نے توحید کا جھنڈا بلند کیا تو ساری دنیا میں موجود کفار ہماری جان کے دشمن ہو گئے, لیکن ہم نے کسی کی پرواہ نہ کی اور تیرے نام کی سربلندی کے لیے نکل پڑے. ہمیں تیرے نام کی سربلندی سے غرض تھی, ورنہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ امت, تیرا نام لینے والے یہ سب لوگ دیوانے یا پاگل نہیں تھے کہ صحراؤں دریاؤں اور جنگلوں میں مارے مارے پھر کر پوری دنیا کو اپنا دشمن بناتے پھرتے. اور پھر اللہ تعالی سورہ صف کی آیت نمبر 9 میں فرماتا ہے, وہی تو ہے جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اسے اور سب دینوں پر غالب کرے, خواب مشرکوں کو برا ہی لگے. اور پھر سورۃ الفتح کی آیت نمبر 28 میں فرماتا ہے کہ وہی تو ہے جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اس کو تمام دینوں پر غالب کرے, اور حق ظاہر کرنے کے لیے خدا ہی کافی ہے. اور پھر سورہ توبہ کی آیت نمبر 33 میں فرماتا ہے کہ وہی تو ہے جس نے اپنے پیغمبر کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا تاکہ اس دین کو تمام دینوں پر غالب کرے, اگرچہ کافر ناخوش ہی ہوں. ان آیات کی روح سے اقبال فرما رہے ہیں کہ اے اللہ, تو نے یہ ذمہ داری ہم پر ڈالی تھی کہ ہم تیرے دین کو دنیا میں پھیلائیں اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار بنے رہیں, لہٰذا ہم نے دیوانہ وار دنیا میں تیرا پیغام پہنچایا, کیونکہ یہی ایک ذریعہ تھا جس سے ہمارے دلوں کو سکون ملتا تھا. ہماری ان قربانیوں کے باوجود تجھے ہماری حالت کی بالکل پرواہ نہیں. جواب شکوہ کے بند نمبر 6 کے مشکل الفاظ کے معنی. مائل بکرم, عنایات کرنے کے لیے تیار ہونا. سائل, سوالی مانگنے والا. رہ روے منزل, منزل کی طرف جانے والے مسافر. تربیت, سکھایا جانا. جوہر قابل, سیکھنے کی صلاحیت رکھنے والے. آدم, انسان. گل, گیلی مٹی, گارا. شان کئی, کہ ایران کے بادشاہ کا خاندان, جیسے کہ کاو, کہ خسرو, کہ قاد. ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, رہ دکھلائیں کسے رہ روے منزل ہی نہیں.
تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نئی دیتے ہیں تشریح انسان کا شکوہ سنا تو چھے میں بند کے پہلے شعر میں اللہ نے جواب دیا کہ میں تو تیار ہوں کہ کوئی مجھ سے مانگے اور میں دوں میرے کرم کی وسعتیں تو اتنی ہیں کہ اے انسان تو سوچ بھی نہیں سکتا تم چاہتے ہو کہ میں تمہیں راستہ دکھاؤں تاکہ تم اپنی منزلوں تک پہنچ سکو تاکہ تم کامیاب ہو سکو لیکن کیسے مجھے تو کامیابی کے مشکل راستوں میں کوئی مسافر نظر ہی نہیں آ رہا تم تو اپنے ہی شکوے لیے بیٹھے ہو اور پھر سورۃ الرعد کی آیت نمبر 27 میں فرماتا ہے کہہ دو کہ اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے اس کو اپنی طرف کا راستہ دکھاتا ہے اور پھر سورۃ العنکبوت کی آیت نمبر 69 میں فرماتا ہے اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی ضرور ہم انہیں اپنے راستے دکھائیں گے اور بے شک اللہ نیکوں کے ساتھ ہے اور پھر دوسرے شعر میں یعنی تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں فرماتے ہیں کہ ایسا نہیں ہے کہ تمہیں آداب سکھائے ہی نہیں گئے ایسا بھی نہیں ہے کہ تم زندگی گزارنے کے طریقے نہیں جانتے اسی مقصد کے لیے میں نے اپنے محبوب انبیاء کرام کو تمہارے لیے بھیجا تاکہ وہ تمہاری تربیت کر سکیں اور سب سے بڑھ کر اپنے سب سے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمہاری زندگیاں بدلنے کے لیے بھیجا جو میرا قرآن پڑھ کر میرا پیغام تم تک پہنچاتے رہے بات یہ ہے کہ اب کے دور میں تم مسلمان ویسے زندگی گزارنا ہی نہیں چاہتے تم نے اپنی صلاحیتوں کو خود زنگ لگا لیا ہے بات یہ ہے کہ جس مٹی سے میں نے آدم کو پیدا کیا تھا تم وہ ہو ہی نہیں وہ بہت وفادار اور اپنی غلطیاں تسلیم کر کے معافی کا طلبگار ہونے والا آدم تھا لہذا پہلے تم اپنی غلطیاں تسلیم کرو اور اپنے آپ کو اس راستے پر لاؤ جو کامیابی کا راستہ ہے اور پھر تیسرے شعر میں یعنی کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نئی دیتے ہیں تیسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ جو لوگ اپنی زندگی کامیابی کے سفر میں گزارتے ہیں ہم انہیں وہی عظمتیں عطا کرتے ہیں جیسے ایران کے قدیم خاندان قید کے بادشاہوں کو دیا کرتے تھے کوئی منزلیں ڈھونڈنے والا پیدا تو ہو ہم اسے وہ کچھ عطا کر دیں گے جو وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہم اسے نئی دنیاؤں اور جہانوں کے دروازوں میں داخل کر دیں گے لیکن اس کے لیے اپنے آپ کو قابل بنانا پڑتا ہے اور یہاں پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 164 کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے جو کچھ یوں ہے بے شک آسمانوں اور زمینوں کے پیدا کرنے میں اور رات اور دن کے ایک دوسرے کے پیچھے آنے جانے میں اور کشتیوں اور جہازوں میں جو دریا میں لوگوں کے فائدے کے لیے چیزیں لے کر روا ہیں اور می میں جس کو خدا آسمان سے برساتا ہے اور اس سے زمین کو مرنے کے بعد زندہ یعنی خشک ہونے کے بعد سرسبز کر دیتا ہے اور زمین پر ہر قسم کے جانور پھیلانے میں اور ہواؤں کے چلانے میں اور بادلوں میں جو آسمان اور زمین کے درمیان گھرے رہتے ہیں عقل مندوں کے لیے نشانیاں ہیں اور پھر سورۃ الکہف کی آیت نمبر 30 میں فرماتا ہے کہ بے شک جو ایمان لائے اور نیک کام کیے ہم ان کے نیک اجر ضائع نہیں کرتے جن کے کام اچھے ہوں اور اب آپ اس بند کو مکمل پڑھیے یقیناً آپ کو سمجھ آ چکا ہوگا ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں رہ دکھلائے کسے رہ روے منزل ہی نہیں تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں کوئی قابل ہو تو ہم شان کئی دیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نئی دیتے ہیں شکوہ کے بند نمبر 4 کے مشکل الفاظ کے معنی عجب عجیب مسجود جسے سجدہ کیا جائے معبود جس کی عبادت کی جائے شجر درخت
خوگر پیکر, خوگر سے مراد ہے عادی ہونا, جبکہ پیکر محسوس سے مراد ایسی اشیاء یا جاندار جو نظر آتے ہوں اور محسوس کیے جاتے ہوں, جیسے پتھر, درخت, جانور وغیرہ. اندیکھا, جسے انسانی آنکھ نہ دیکھ سکتی ہو یا جو نظر نہ آتا ہو. قوت بازو مسلم, اس سے مراد مسلمانوں کی طرف سے کی گئی جد و جہد ہے. کیا کام تیرا, یعنی تیرے نام کو بلند کیا. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر, کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر. خوگر پیکر محسوس تھی انسان کی نظر, مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر. تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا, قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا. تشریح, جواب شکوا کے چھٹے بند میں جب اللہ نے مسلمانوں کو احساس دلایا کہ میں تو کرم کرنے کو تیار بیٹھا ہوں, راستہ دکھانے کو راضی ہوں, لیکن تم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو کچھ حاصل کرنا چاہتا ہو, تو شکوا کے چوتھے بند میں اقبال نے کس دلیل کے ساتھ آغاز کیا ہے وہ بھی کمال کہا جائے تو غلط نہ ہوگا. چوتھے بند کے پہلے شعر میں فرماتے ہیں کہ اے اللہ, تو کہتا ہے کہ ہم تیرے بتائے ہوئے راستے پر نہیں ہیں. تجھے یاد ہے جب ہم نہیں تھے تب تیری دنیا کی کیا حالت تھی؟ کیا تجھے کوئی جانتا تھا؟ یہ زمین ایک عجیب و غریب صورتحال سے دوچار تھی. تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس امت سے پہلے کوئی تیری وحدانیت کا چرچا کرنے کو تیار نہ تھا. تو یہ بھی جانتا ہے کہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس امت سے پہلے سب سے زیادہ امتی جس نبی کے تھے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے, اور تیرے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت بنی اسرائیل انتہائی قریب ہو گئے تھے. تجھے اس امت سے امید تھی کہ بنی اسرائیل کی قوم پوری دنیا میں تیرا نام بلند کرے گی, اسی وجہ سے تو نے ان پر اپنا خاص کرم کیا, اور جیسا کہ تو نے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 47 میں فرمایا ہے, اے بنی اسرائیل, یاد کرو میرا وہ احسان جو میں نے تم پر کیا, اور یہ کہ اس سارے زمانے پر تمہیں بڑائی دی. اور اسی شعر میں اقبال نے اس واقعے کی طرف اشارہ بھی کیا ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت ہارون علیہ السلام کو اپنی جگہ چھوڑ کر کوہ طور پر اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے گئے, تو آپ کی امت میں بیشتر لوگوں نے حضرت ہارون کی پیروی سے انکار کرتے ہوئے سامری کے بنائے ہوئے بچھڑے کی پوجا شروع کر دی تھی. اے اللہ, تو نے سورہ طہٰ کی آیت نمبر 90 اور 91 میں فرمایا ہے کہ اور ہارون نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ لوگوں, اس طرف تمہاری آزمائش کی گئی ہے, اور تمہارا پروردگار تو خدا ہے, تو میری پیروی کرو اور میرا کہا مانو. جس پر قوم بنی اسرائیل نے کیا جواب دیا, اے اللہ وہ بھی دیکھ. بولے, ہم تو اس پر آسن مارے, یعنی پوجا کے لیے جم کر بیٹھے رہیں گے جب تک ہمارے پاس موسیٰ لوٹ کر آئیں. اے اللہ, تو یہ بھی جانتا ہے کہ بنی اسرائیل جو اکثریت رکھتی تھی تو نے ان کے لیے منو سلوا تک کی عنایات فرمائی, لیکن جب اسی قوم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تیرے نام پر جنگ کرنے کے لیے کہا تو انہوں نے صاف انکار کر دیا. تیرے نام پر تلوار اٹھانے والا کوئی نہ تھا. تیرے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت نے اپنے نبی کے احسانات جھٹلا دیے, اور جیسا کہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 24 پہ تو ہی فرماتا ہے, بولے اے موسیٰ, ہم تو وہاں کبھی نہ جائیں گے, جب تک وہ وہاں ہیں تو آپ جائیے اور آپ کا رب, تم دونوں لڑو, ہم یہاں بیٹھے ہیں. جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام انتہائی غمگین اور افسردہ ہوئے, اور آپ نے سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 25 میں تجھ سے مخاطب ہو کر کہا. موسیٰ نے عرض کی, کہا اے رب میرے, مجھے اختیار نہیں مگر اپنا اور اپنے بھائی کا, تو ہم کو ان بے حکموں سے جدا رکھ. ناظرین, آپ اس شعر کے پس منظر کو سمجھ چکے ہوں گے کہ ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر, کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر. یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کا وصال ہو گیا,
لیکن اللہ کی توحید کو پوری دنیا میں پھیلانے کا کام پورا نہ ہو سکا کیونکہ اسی امت کے لوگ پتھر اور لکڑی کے بتوں کی پرستش کرتے رہے جو کہ بے شک شرک ہے۔ اور پھر دوسرے شعر میں اقبال نے وجہ بیان کی ہے کہ ایسا کیوں تھا۔ خوگر پیکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ دوسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ انسان شروع دن سے ہی مادہ پرستی کا شکار رہا ہے، وہ ان چیزوں کو خدا ماننا چاہتا ہے جن کو حواس خمسہ یعنی فائف سینسز تسلیم کرتی ہو۔ اے اللہ، تو تو اپنی صفات اور نشانیوں کے سوا بطور وجود کے کبھی سامنے ہی نہیں آیا تھا، اور دوسری طرف تو نے سورۃ البقرہ کی پہلی تین آیات میں ہی ایک اصول واضح کر دیا تھا کہ الف لام میم، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ کتاب تقویٰ رکھنے والوں کے لیے ہدایت ہے جو غیب پر ایمان لاتے ہیں اور آداب کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ یعنی ان آیات میں تو نے بتا دیا کہ یہ کتاب ان کے لیے ہدایت ہے جو غیب پر بھی ایمان لائیں، اور غیب کیا ہے؟ تجھے دیکھے بغیر مان لیا جائے کہ تو خدا ہے۔ ناظرین، شعر میں دیکھیے کہ اقبال اپنے شکوے میں فرما رہے ہیں کہ تیرا تقاضا یہ تھا کہ تجھے بغیر دیکھے مان لیا جائے، لیکن انسان کی عادت تھی کہ وہ کسی ایسی ہستی کی پوجا کرنا چاہتا تھا جو اسے نظر آئے۔ ایسی حالت میں کوئی تجھے کیسے مان لیتا کہ تو ہی خدا ہے۔ اور تیسرا شعر پڑھیے، تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا، قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا۔ تیسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ اے اللہ، تو بتا کہ کوئی ہے تھا جو تیرا نام لیتا یا تیری وحدانیت کا اقرار کر کے اسے دنیا میں عام کرتا؟ یہ ہم ہی تھے جنہوں نے تیرا نام بلند کیا۔ ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم تھی جو ان کی بات سے انکاری ہو گئی، اور ایک تیرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے کہ جب تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلی بار غزوہ بدر میں صحابہ کرام کو جنگ کے لیے دعوت دی تو انہوں نے جواب دیا کہ اے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہمیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت جیسا نہ سمجھیے گا، آپ حکم کریں، آپ سمندر میں کودنے کو کہیں گے تو ہم سمندر میں بھی کود جائیں گے۔ وہ ہم ہی تھے جنہوں نے تیرے نام کی سربلندی کے جھنڈے اٹھائے، کیا تجھے نہیں معلوم کہ ہم سے پہلے تیرے جہاں کا کیا منظر تھا اور ہمارے بعد صورتحال یکسر بدل چکی تھی۔ ناظرین، اب امید ہے کہ آپ اس بند کو سمجھ چکے ہوں گے، تو ایک بار پھر پڑھیے کہ اقبال نے اس طویل شکوے کو کس پس منظر کے تحت اللہ کے سامنے رکھا ہے۔ ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر، خوگر پیکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر۔ تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا، قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا۔ شکوہ کے بند نمبر 5 کے مشکل الفاظ کے معنی۔ سلجوک ترکی میں بسنے والے ایک قبیلے کا نام ہے۔ ساسانی قدیم ایران میں حکمران قبیلے کا نام ہے۔ مامورے، یہاں اس سے مراد دنیا ہے۔ یونانی گریس یا یونان میں بسنے والے۔ نصرانی عیسائی مذہب کے پیروکار۔ بس رہے تھے یہی سلجوک بھی تورانی بھی، اہل چین میں ایران میں ساسانی بھی، اسی مامورے میں آباد تھے یونانی بھی، اسی دنیا میں یہودی بھی تھے نصرانی بھی، پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے، بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے۔ تشریح پانچویں بند میں بھی چوتھے بند کی طرز کا تسلسل جاری ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جواب شکوہ کے چھٹے بند میں اللہ تعالیٰ مخاطب تھا کہ مسلمانوں، تم کامیابی کے راستے پر ہو ہی نہیں، ورنہ میں تو راستہ دکھانے کو تیار ہوں۔ اس کے بعد شکوہ کے چوتھے بند میں اقبال نے بتایا کہ اگر ہم کامیابی کے راستے پر نہیں تو پھر اور کون ہے، کیونکہ ہم سے پہلے تو تیرے نام کے لیے کسی نے کوشش ہی نہیں کی۔ اور اب پانچویں بند کا پہلا شعر دیکھیے، بس رہے تھے یہی سلجوک بھی تورانی بھی، اہل چین میں ایران میں ساسانی بھی۔ فرماتے ہیں کہ یہی وہ دنیا ہے جہاں دو جنگجو قومیں یعنی سلجوک اور تورانی بستے تھے۔
یہ دونوں قبیلے اپنی بہادری اور شجاعت میں مشہور تھے. ترکوں میں سلجوق جنہوں نے وسطی ایشیا میں 1071 اور 1194 کے درمیان اپنا دبدبا قائم رکھا. سلجوق ہی وہ قبیلہ ہے جس نے اس وقت کے جاہل ملاؤں کے پیچھے لگ کر ایران کے شہر اصفہان پر اس وقت حملہ کیا جب بو علی ابن سینا کی شعبہ صحت اور حکمت کی اماج گاہ یعنی مدرسہ طب پوری دنیا سے آنے والے طلباء کو علم طب سے روشناس کر رہا تھا. اسی طرح اقبال تورانیوں کی تاریخ پر نظر ڈالتے ہوئے بتا رہے ہیں کہ وہ ایک ایرانی جنگجو قبیلہ تھا جن کا روب آج بھی جانا جاتا ہے. اور اسی شعر کے دوسرے مصرے میں چین اور سلطنت ساسان کا ذکر کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ یہ وہ قومیں ہیں جنہوں نے ہزاروں سال تک اپنا وجود قائم رکھا اور یہ وہی لوگ ہیں جو وسائل اور طاقت کے لحاظ سے اپنی مثال آپ تھے جو کچھ بھی کرنے کی صلاحیت رکھتے تھے. اور پھر دوسرے شعر میں دیکھیے اسی معمورے میں آباد تھے یونانی بھی اسی دنیا میں یہودی بھی تھے نصرانی بھی. یعنی یہ خطہ زمین صرف سلجوقوں تورانیوں چینیوں اور ساسانیوں سے ہی بھرا ہوا نہیں تھا بلکہ یہاں یونانی بھی رہتے تھے. یونانی قوم کی خاص بات یہ تھی کہ وہ صرف جنگجو ہی نہیں بلکہ فلسفہ اور دانشوری کی ہمیشہ سے متلاشی رہی ہے. یہی وہ تہذیب ہے جہاں سے سقراط افلاطون اور ارسطو جیسے بڑے مفکر اور فلسفی دنیا کو راہیں دکھاتے نظر آتے ہیں. یونان کی بات کی جائے تو سکندر اعظم جیسے فاتح کا ذکر نہ کیا جائے تو مناسب نہیں ہوگا. اقبال نے اس یونانی تہذیب کا تذکرہ کر کے خدا کی بارگاہ میں ان تمام قوموں کی نشاندہی کی ہے جو انتہائی طاقتور تھیں. اور اسی شعر کے اگلے مصرے میں دو مذاہب کا ذکر کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت یعنی یہودیوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت یعنی نصرانیوں کو بھی یہی تلقین کی گئی تھی کہ پوری دنیا میں اللہ کے نام کو پھیلایا جائے اور یہ حقیقت باور کرائی جائے کہ اللہ صرف ایک ہے اور یہ کائنات صرف اسی نے پیدا کی ہے. اور پھر اسی بند کے آخری شعر کی طرف بڑھیے پر تیرے نام پہ تلوار اٹھائی کس نے بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے. اس آخری شعر میں دنیا میں بسنے والی مختلف قوموں قبیلوں تہذیبوں اور مذاہب کا حوالہ دیتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اے اللہ ان میں کون تھا جس نے تیرے نام کی عظمت کے لیے جنگیں لڑی اور تلواریں اٹھائیں. بے شک کسی دوسری قوم نے حق کی سربلندی کے لیے نکلنا ضروری نہ سمجھا اور ایک ہم تھے جو ہر دم تیرا نام لیتے تھے اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر عمل پیرا ہوتے رہے. اے اللہ تو کہتا ہے کہ ہم کامیابی کے راستے پر نہیں ہیں تو پھر تیری راہ میں جان وارنے کا راستہ کیا سیدھا راستہ نہیں ہے؟ جواب شکوہ کے بند نمبر 10 کے مشکل الفاظ کے معنی فن ہنر پروائے نشیمن اپنے گھر کی فکر ہونا آسودہ مطمئن ہونا خرمن کھیتی اسلاف باپ دادا یا آباؤ اجداد مدفن قبر مقبرہ یا مزار نکو نام نیک نام ہونا. جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو نہیں جس قوم کو پروائے نشیمن تم ہو بجلیاں جس میں ہو آسودہ وہ خرمن تم ہو بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں سنم پتھر کے. تشریح شکوہ کے چوتھے اور پانچویں بند میں اقبال نے اپنے ماضی کی بات کرتے ہوئے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اے اللہ اگر آج اس دنیا میں تیرے نام لینے والے موجود ہیں تو وہ ہماری وجہ سے ہیں. جس پر اللہ تعالیٰ جواب شکوہ کے بند نمبر 10 میں حقیقت سے پردہ چاک کرتے ہوئے فرماتا ہے پہلا شعر ملاحظہ فرمائیے جن کو آتا نہیں دنیا میں کوئی فن تم ہو نہیں جس قوم کو پروائے نشیمن تم ہو. اے مسلمان تو نے کبھی اپنی موجودہ صورتحال پر نظر ڈالی ہے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ اس وقت دنیا میں تمہاری حالت کیا ہے؟ حقیقت تو یہ ہے کہ تمہارے پاس کسی بھی لحاظ سے کوئی فن موجود نہیں. سائنسی ایجادات سے لے کر نئی تخلیقات تک علم سے لے کر عرفان تک
انسانی ارتقاء سے لے کر خلق خدا کی بھلائی تک موجودہ دور یہ بات واضح کرتا ہے کہ تم ہر میدان میں اہل کفار سے پیچھے رہ چکے ہو. علم و ہنر جو اسلام کی بنیادی دلیل ہے تم اسی سے نا آشنا ہو چکے ہو. تم بھول چکے ہو کہ اس مذہب کی ابتدا ہی لفظ اقرا ہے جس کا معنی ہے پڑھ. اور پھر سورہ زمر کی آیت نمبر 9 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہیں؟ یہاں ایک بات انتہائی قابل غور ہے کہ قدرت کا بڑا واضح قانون ہے. وہ یہ کہ علم چاہے کوئی بھی حاصل کرے, وہ مسلم ہو یا غیر مسلم, علم حاصل کرنے والے کو اس کا انعام عطا کیا ہی جائے گا. اس لیے اس شعر میں دنیا میں فن اور مختلف علوم کی جانب توجہ دلاتے ہوئے فرمایا گیا ہے کہ تم باقی دنیا سے پیچھے رہ چکے ہو کیونکہ تمہیں اپنے نشیمن یعنی گھر کی پرواہ ہی نہیں ہے. یہاں گھر سے مراد دین اسلام بھی ہے جسے برقرار رکھنا ہم مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. لہذا تم اپنی اس ذمہ داری سے بچنا چاہتے تھے اور آج تمہاری حالت کا تماشا ساری دنیا دیکھ رہی ہے. اور پھر اسی بند کا دوسرا شعر ملاحظہ فرمائیے. بجلیاں جس میں ہوں آسودہ وہ خرمن تم ہو, بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو. دوسرے شعر میں فرماتے ہیں کہ تمہاری حالت اس وقت اس کھیت کے خس و خاشاک جیسی ہے جس پر بجلیاں گرنے میں انتہائی آسانی محسوس کرتی ہیں اور چند لمحوں میں کھیت کو جلا کر راکھ کر دیتی ہیں. یعنی تم اپنا دفاع کرنے کی صلاحیت سے بھی آری ہو چکے ہو. آج تم پوری دنیا میں انتہائی بڑی تعداد ہونے کے باوجود ذلت و رسوائی کا سامنا کر رہے ہو. اور اسی شعر کے دوسرے مصرے میں شکوے میں کی گئی باتوں کا ایسا خوبصورت جواب دیا گیا ہے کہ کیا کہنے. فرماتے ہیں کہ یہ جو تم ماضی کی قوموں کی مثالیں دے رہے ہو کہ ہم نے تیرا نام سر بلند کیا, اگر ہم نہ ہوتے تو تیرا نام لینے والا کوئی نہ ہوتا, یہ سب تم نے نہیں بلکہ تمہارے اباؤ اجداد نے کئی سو سال پہلے کیا تھا. تم اپنی بات کرو کہ تم نے کیا کیا ہے. ناظرین اس شعر کا دوسرا مصرع غور سے پڑھیں. بیچ کھاتے ہیں جو اسلاف کے مدفن تم ہو. اسلاف سے مراد باپ دادا ہیں اور مدفن سے مراد قبریں ہیں. یہاں اس سے مراد یہ ہے کہ آج تم اپنے ماضی میں موجود اباؤ اجداد کے کارناموں کی مثالیں دے رہے ہو. یہ ایسا ہی ہے جیسے تم میرے آگے ان کی قبریں بیچ رہے ہو. اور اس مصرے کا دوسرا پہلو یہ بھی ہے کہ میرے اولیاء کی قبروں کو مزاروں کی صورت کاروباری اڈے بنا چکے ہو. کبھی تم نے سوچا ہے کہ جس مزار یا قبر کو تم دعاؤں کے عوض فروخت کر رہے ہو اس قبر میں موجود ولی کی تعلیمات کیا تھیں؟ نہیں, بالکل نہیں. تم نے سب کچھ نظر انداز کر دیا ہے اور آج اپنے اباؤ اجداد کی خدمات کے سلے میں مجھ سے راحت اور آرام چاہتے ہو. تیسرے شعر میں فرماتے ہیں, ہو نکو نام جو قبروں کی تجارت کر کے, کیا نہ بیچو گے جو مل جائیں سنم پتھر کے. یعنی سچ تو یہ ہے کہ اپنے باپ دادا کی قبروں پر تجارت کر کے تم نے خود کو دنیا کے سامنے پرہیزگار ثابت کر لیا ہے, لیکن میں سب جانتا ہوں تم نے یہ سوچنا بھی چھوڑ دیا ہے کہ میں اللہ ہی رزق دینے والا ہوں. اور اللہ تعالیٰ سورۃ الجمعہ کی آیت نمبر 11 میں فرماتا ہے, اور اللہ بہتر رزق دینے والا ہے, تم نے رزق کے مقصد کے لیے ان قبروں کو بھی نہ بخشا. اور آخری مصرے میں فرماتے ہیں کہ اگر تم اپنے اسلاف کی قبریں تک بیچ سکتے ہو تو یہ بھی ممکن ہے کہ اگر تمہیں پتھر کی مورتیاں اور بت مل جائیں تو تم ان کا کاروبار بھی شروع کر دو گے. اس لیے ان لوگوں کی باتیں مت کرو جو کئی سو سال پہلے ہر میدان میں تم سے ہی نہیں بلکہ پوری دنیا میں آگے تھے اور میرا نام بلند رکھنے میں ایک خاص لگن رکھتے تھے. جو میرا نام زندہ رکھنے کے لیے نکلتے ہیں اور میرے بتائے ہوئے اصولوں پر زندگی بسر کرتے ہیں میں انہیں کبھی رسوا نہیں ہونے دیتا. تمہاری اس حالت کا ذمہ دار میں نہیں بلکہ تم خود ہو جس نے ہر قسم کے علم سے کنارہ کشی اختیار کر لی ہے.